बुलगारी और आप देख रहे हैं पैगाम इंसानियत 72। ये हमारा चैनल पूरी तरह से मजहबी है और हम इस चैनल के ज़रिए ऐसी बातों को आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जो आम तौर पर नहीं बताई जाती हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपको पूरा वीडियो देखना होगा और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये आप लोगों का ही साथ है जो आज हमारा जो चैनल है उससे 500 से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं महज 10 दिन के अंदर। लेकिन सवाब भी जारिया यही है कि आप पूरा वीडियो देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, हमारा सपोर्ट कीजिए। आज हमारे साथ मौजूद हैं आली जनाब मौलाना सैयद ज़फ़र अली रिज़वी साहब, जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के कई दूसरे देशों में भी जाकर उन्होंने पैगाम इंसानियत दिया है। आज वो बता रहे हैं ऐसी बातों को जो वाकई हम अगर उसको अपने अंदर उतार लें और उसके ऊपर चलने की कोशिश करें तो शायद समाज में जो फैली हुई कुरीतियाँ हैं, फैली हुई जो गंदगियाँ हैं, वो शायद अपने आप दूर हो जाए और एक अच्छे समाज की स्थापना भी हो सके। इसके लिए हमको हमारी ज़रूरत इस बात की है कि हम मौलाना ज़फ़र अली रिज़वी साहब की बातों को पूरे गौर से सुनें और उस पर अमल करने की भी कोशिश करें। तो पहले सुनिए कि आली जनाब मौलाना सैयद ज़फ़र अली रिज़वी साहब ने क्या कहा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन। हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो इंसानियत के हवाले से है कि इस्लाम ने बेपनाह ताकीद की है इस्लाम बंदगान खुदा की खिदमत के लिए। इस हवाले से रवायात भी बहुत मौजूद हैं और आइम्मा मासूमीन की सीरत भी जो है वो मौजूद है। एक वाक़या है कि छठे इमाम रात की तन्हाई में जा रहे थे, एक सहाबी जो है वो पीछे पीछे जाने लगा और इमाम के कंधे के ऊपर जो है रोटियों का एक गट्ठर था। इत्तेफाक से या मसलहत का तकाजा था कि एक रोटी जो है उस गट्ठर में से गिरी और जब गिरी तो इमाम उसे उठाने के लिए झुके तो सहाबी सामने आ गया जो पीछे दबे कदमों चल रहा था। इमाम को देख कर के सामने आया, कहा मौला मैं आपके साथ पीछे पीछे दबे कदमों इसलिए चल रहा था कि मैं देखना चाहता था कि आप कहाँ तशरीफ़ लेके जा रहे हैं, अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपके साथ चलूँ। कहा चलो। इमाम एक ऐसी गुरबतज़दा इलाके में बस्ती में पहुँचे जहाँ कुछ लोग सो गए थे, कुछ लोग जाग रहे थे। जो जाग रहे थे उनको रोटियां दी, जो सो रहे थे उनके सरहाने इमाम रोटियां रखते हुए चले गए। आखिर में जब सब बांट चुके तो इमाम से पूछा उस सहाबी ने, मौला क्या ये आपके चाहने वाले हैं? कहा नहीं, मेरे चाहने वाले नहीं हैं, मेरे मुहिब नहीं हैं। तो सहाबी ने कहा मौला फिर ये लुत्फ़ व करम क्यों? कहा इसलिए कि ये बंदगान खुदा हैं, ये अल्लाह के बंदे हैं। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया आइम्मे मासूमीन की सीरत भी है कि बंदगान खुदा की खिदमत करें। अंबिया की सीरत यही रही है, रसूल आज़म की सीरत यही रही है। यही वजह है कि सरकार अंबिया ने फरमाया है कि दो नेकियां ऐसी हैं कि उससे बड़ी कोई नेकी नहीं है। अल ईमान बिल्लाह, रवायत के लफ्ज़ें हैं कि सिफतान लैसहुमा अल खैर, दो सिफतें ऐसी हैं कि उससे बड़ी कोई नेकी नहीं है। अल ईमान बिल्लाह व नफ़अ लिइबादिल्लाह। आप इसमें गौर करें, जो सरकारे अंबिया की जो लफ्ज़ें हैं वो ये हैं कि व नफ़अ लिइबादिल्लाह, बंदगान खुदा को फ़ायदा पहुँचाना। बंदगान खुदा में मोमिनीन भी हैं, काफिरीन भी हैं, यहूदी भी हैं, ईसाई भी हैं, बुत परस्त भी हैं। इस्लाम वो तन्हा मजहब है
کہ تمام بندگان خدا کی کسی بھی مذہب سے، کسی بھی دھرم سے، کسی بھی مکتب سے تعلق رکھتے ہوں، ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے اسلام اور نبی جو ہے وہ حکم دے رہے ہیں۔ وَالنَّفْعُ لِعِبَادِ اللَّهِ، بندگان خدا کو فائدہ پہنچانے سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہے، کوئی کار خیر نہیں ہے۔ اور دوسرا جملہ جو ہے سرور انبیاء کا ہے، وَصِفَتَانِ لَيْسَ فَوْقُهُمَا الشَّرُّ، کا دو برائیاں ایسی ہیں کہ اس سے بڑی کوئی برائی نہیں ہے۔ پہلی برائی ہے الشرک باللہ، اللہ کا شریک قرار دینا، وَالضَّرُّ لِعِبَادِ اللَّهِ، بندگان خدا کو ضرر پہنچانا۔ یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں لفظ مومن نہیں ہے، لفظ مسلمان نہیں ہے کہ مسلمین کو نقصان پہنچا، مومنین کو نقصان پہنچانا نہیں ہے، بلکہ لفظ کیا ہے؟ وَالضَّرُّ لِعِبَادِ اللَّهِ، بندگان خدا کو ضرر پہنچانا۔ کسی مذہب سے تعلق ہو، وہ خدا کا بندہ ہے، اس کو نقصان پہنچانا اسلام نے اجازت نہیں دی ہے۔ تو مذہب اسلام میں یہ حکم دیا جاتا ہے کہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ حد یہ ہے کہ جانور تک کو نقصان اور ضرر نہیں پہنچا سکتے۔ نقصان کئی طریقے سے پہنچایا جاتا ہے، کبھی جو ہے انسان کو مالی نقصان پہنچایا جاتا ہے، کبھی جانی نقصان پہنچایا جاتا ہے، کبھی عزت اور آبرو کو خطرے میں ڈالنے کے بعد اس کے ذریعے سے نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا خود رسول کی زندگی میں جو رسول کو ضرر پہنچایا گیا ہے، نقصان پہنچایا گیا ہے، قرآن کی لفظیں ہیں کہ مجنون کہا گیا، دیوانہ کہا گیا، شاعر کہا گیا، پاگل کہا گیا، یہ ساری چیزیں، یہ نقصان رسول اعظم کو پہنچایا جا رہا تھا تاکہ جو لوگوں کی کثرت سی رسول سے استفادہ کرنے کی وہ دور ہو جائے۔ تو سب سے بڑی چیز ہے، دیکھیے مالی نقصان اس کی بھرپائی کی جا سکتی ہے، جانی نقصان اس کی بھی بھرپائی ممکن نہیں ہے، اور اس سے زیادہ جو نقصان ہے وہ عزت اور آبرو سے کسی کی کھلواڑ کرنا، کسی کا مسخرہ کرنا، کسی کا مذاق اڑانا، یہ بہت بڑا ضرر ہے اور بہت زیادہ نقصان ہے، اور یہ دشمنان نبی اور دشمنان انبیاء کی سیرت رہی ہے۔ تو ضرر پہنچانا بندگان خدا کو اسلام نے اجازت نہیں دی ہے۔ ہاں اس کے مقابل یہ ضرور کہا ہے کہ جب جناب موسیٰ جو ہے میقات پہ گئے تو پروردگار نے اپنے نبی جناب موسیٰ جو کلیم اللہ ہیں ان سے کہا کہ کلیم اللہ میری جنت میں کچھ لوگ حاکم ہوں گے، ہمیں ان چیزوں پہ غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، تدبر کرنا چاہیے۔ شب میقات پروردگار نے اپنے نبی کلیم اللہ جناب موسیٰ سے کہا کہ میری جنت میں کچھ لوگ حاکم ہوں گے، ان کی ریاست چلے گی، ان کی حکومت چلے گی۔ تو موسیٰ نے پوچھا پروردگار ان کی صفت کیا ہے، ان کی علامت کیا ہے، ہم کیسے جانیں کہ تیرے بندے کچھ ایسے ہیں جو تیری جنت میں جا کے حکومت کریں گے؟ کہا جو میرے بندوں کو خوش رکھتے ہیں۔ آپ یہاں بھی دیکھ رہے ہیں انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے کیا پیغام دیا گیا، اگر ایک بندے خدا کو خوش کیا ہے تو اس کو ریاست وہاں جنت کی ملے گی۔ اب بندگان خدا میں سب کا مرتبہ برابر نہیں ہے، آپ پہلے شعور ہیں، آپ پہلے ادراک ہیں، صاحبان فہم ہیں، آپ غور کر سکتے ہیں، بندگان خدا میں سب کا مرتبہ نہیں برابر نہیں ہے۔ یہاں پہ مومنین بھی ہیں، مسلمین بھی ہیں، اور افراد بھی ہیں، اور انہی میں والدین بھی ہیں، پڑوسی بھی ہیں، رشتہ دار ہیں، عزیز و اقارب ہیں، دوست ہیں، احباب ہیں، سب کا مرتبہ جو ہے وہ برابر نہیں ہے۔ اور بندگان خدا میں آل محمد بھی ہیں، شہزادی کونین بھی ہیں، ان سب کا مرتبہ جو ہے وہ بالا تر ہے۔ تو بندگان خدا کو خوش کرنے کے بعد مشکل کام نہیں ہے بندگان خدا کو خوش کرنا، ایک بزرگ کو خوش کرنا ہے۔ 5 جوان بیٹھے ہوئے تھے، ایک دکان پہ بیٹھے تھے، سر راہ بیٹھے ہوئے تھے، گفتگو کر رہے تھے، ایک بزرگ ادھر سے گزرے اور وہ جوان اس کے احترام میں کھڑے ہو گئے، تو ظاہر سی بات ہے اس کا اثر بہت اچھا جائے گا، اخلاق کا اثر بہت اچھا جائے گا۔ کتنے تربیت یافتہ بچے ہیں، کتنے با اخلاق بچے ہیں، تو کسی کو خوش کرنا جو ہے
بہت آسان ہے. مال اور دولت کے ذریعے سے خوش نہیں کیا جا سکتا ہے. آدمی کا اخلاق ایسا ہونا چاہیے, کردار ایسا ہونا چاہیے, ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے. اس سے جو ہے وہ لوگ خوش ہوں گے. بیوی کو خوش کرنا ہے, بچوں کو خوش کرنا ہے, پڑوسی کو خوش کرنا ہے. یہی اسلام ہے, یہی دین ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. تو سنا آپ نے کہ عالی جناب مولانا سید ظفر علی رضوی صاحب نے کتنے اچھے ڈھنگ سے اسلام کی باریکیوں کو آپ تک پہنچایا. پوری امید ہے کہ آپ نے پورا ویڈیو سنا ہوگا اور اس پر پوری طرح سے عمل کرنے کی بھی آپ کوشش کریں گے. ہم بھی کریں گے, آپ بھی کریں گے. اور ثواب جاریہ یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.